शादी के 2 दिन बाद मेरी बीवी इंतकाल कर गई। जब मैं बीवी को दफनाने लगा तो 2 सफ़ेद बिल्लियाँ मेरी बीवी की कब्र के आसपास घूम रही थीं। मुझे लगा ये बिल्लियाँ यहीं रहती हैं। मैं रोज़ बीवी की कब्र पर जाता तो वही सफ़ेद बिल्लियाँ मेरी बीवी की कब्र पर बैठकर रो रही होती। मुझे देखकर कब्र से मिट्टी हटाने लगती। मैंने मौलवी साहब को बताया तो उन्होंने ये राज जानने के लिए कब्र को खोलने का हुक्म दिया। मैंने बीवी की कब्र खुदवाई तो मेरा कलेजा फट गया, क्योंकि मेरी बीवी घूंघट ओढ़े बैठी हुई थी। मैं खुश था कि मुझे एक बाकिरदार औरत मिली है। मुझे इस बात की खुशी भी थी कि आज तक किसी औरत के साथ मैंने अपने किरदार को मैला नहीं किया था। सोचा मुझे इसीलिए एक नेक बीवी मिली थी। अपने कमरे में जाने से पहले मेरे भाई ने मुझे रोका। कहने लगा, भाई मैं जानता हूँ कि तुम बहुत खुश हो क्योंकि तुम्हारी एक नेक औरत से शादी हुई है, लेकिन ये मत भूलो कि जैसा माजी तुम्हारा रहा है वैसा उसका भी रहा होगा। ज़रूर कोई ना कोई बात इसके माजी में भी हुई होगी, क्योंकि तुम ही तो कहते हो जैसी औरत होती है मर्द भी उसको वैसा ही मिलता है। मैंने कहा, हाँ ये बात तो है, लेकिन मुझे इस बात से कोई सरोकार नहीं है। मैं भी अपने अल्लाह से तौबा कर चुका हूँ। अगर वो भी गुनाहगार होती तो उसने भी तौबा कर ली होगी। मेरी बात सुनकर मेरा छोटा भाई हंस पड़ा। अच्छा, आपको कैसे पता है इसकी तौबा पक्की है या कच्ची? मेरे भाई मुझे उलझाओ मत, मुझे अल्लाह पर यकीन है और मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरी बीवी पाकीज़ा होगी। ठीक है भाई, तुम जाओ। फ़िलहाल तुम बहुत खुश हो, तुम्हारे दिमाग पर बीवी से मिलने की खुशी सवार है, लेकिन असल हकीकत तो मैं ही जानता हूँ। अच्छा बस मुझे तुम्हारी फजूल की बकवास नहीं सुननी। ये कहकर मैं आगे बढ़ गया। मुझे अपने भाई की बातों पर बहुत गुस्सा था, लेकिन जब मैंने घूंघट में बैठी अपनी दुल्हन को देखा जो मेरा इंतज़ार कर रही थी, तब मेरा दिल पिघल गया। मैं जानता था कि ये ऐसी औरत ही कर सकती है जिसके दिल में सिर्फ शौहर की मोहब्बत हो, लेकिन मैं क्या जानता था कि मेरी ज़िंदगी अजाब होने वाली है। मैं अपनी बीवी के पास जाकर बैठा। उसने मुझसे बहुत दिल बुराना बातें की। कहने लगी, मैं अपनी सारी ज़िंदगी आपके साथ एक वफादार औरत की तरह गुजारूंगी, मगर कोई फरमाइश नहीं करूंगी। मेरी बीवी बहुत अच्छी थी। मैंने उसे मुंह दिखाई का गिफ्ट दिया तो वो बहुत खुश हो गई। मैंने वो रात बहुत ही खूबसूरत अंदाज में मनाई थी। अपनी बीवी को भी बहुत ज़्यादा मोहब्बत के दावे करने के बाद मैंने उसका दिल जीत लिया था। लेकिन सुबह सवेरे ही दरवाजे पर दस्तक होने लगी। मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने कोई ना था। मैं हैरान हो गया कि कमरे का दरवाज़ा खुद ब खुद कैसे बज सकता है। दरवाज़ा बजाना तो इंसान का काम है। ये देखकर मुझे हैरत हुई। मैंने अपनी बीवी की बात बताई तो वो भी सोच में पड़ गई, बल्कि उसके चेहरे पर 1000 रंग आए और जैसे कि वो बहुत ज़्यादा परेशान हो। तब वो कहने लगी, किसी इंसान ने ही दरवाज़ा बजाया होगा, हो सकता है किसी ने हमारे साथ मजाक किया हो। ये कहकर वो नहाने के लिए चली गई, मगर मैं दरवाजे के पास खड़ा रह गया। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि ये काम किसने किया है। मेरी बीवी जब कमरे से बाहर आई तो बहुत खूबसूरत लग रही थी। मैंने देखा उसने जाए नमाज बिछाकर नमाज पढ़ना शुरू कर दी। मैं अपनी बीवी के किरदार पर फिदा हो गया था। इतने में मेरी माँ आई। मुझसे कहने लगी कि बेटा, एक मसला हो गया है, वो सिर्फ तुम ही हल कर सकते हो। मैं ये सुनकर परेशान हो गया कि क्या मसला हो सकता है। अम्मा ने कहा कि घर में सारा राशन चोरी हो गया है, एक भी चीज़ खाने को नहीं है। तुम्हारी बीवी के कदम अच्छे नहीं हैं। पता नहीं कौन हमारी किचन से खाने का सारा सामान उठा कर ले गया है। लगता है कि किसी ने चोरी की है। अम्मा की बात सुनकर मुझे अजीब सा लगा। अम्मा, आजकल राशन कौन चोरी करता है? मेरी बात सुनकर अम्मा ने भी मुझे कहा कि ज़्यादा राशन मत दो, मुझे पता है ये सब कुछ तुम्हारी बीवी की वजह से हुआ है। जाओ और सारा राशन लेकर आओ, नाश्ता भी बनाना है। मैं अपनी माँ के कहने पर बाज़ार चला गया, खाने पीने का सारा सामान ले आया। जैसे ही मैं घर के करीब आया तो मुझे घर से चीखों की आवाज़ आने लगी। मैं बड़ा परेशान हुआ। ये चीखें किसी औरत की थीं। लगता था जैसे मेरी बीवी चीख रही है। मैंने जल्दी से घर का दरवाज़ा बजाया, लेकिन किसी ने दरवाज़ा नहीं खोला। मुझे सख्त परेशानी होने लगी। मैंने दरवाजे पर ज़ोर ज़ोर से लातें मारना शुरू कर दी, लेकिन घर के अंदर से दरवाज़ा किसी ने नहीं खोला था। मैंने अम्मी को भी फ़ोन किया, भाई को भी फ़ोन किया, लेकिन किसी ने मेरे फ़ोन का जवाब तक नहीं दिया था। फिर अचानक अम्मा ने दरवाज़ा खोला। मैं इन पर बरस पड़ा।
अम्मा दरवाज़ा क्यों नहीं खोल रही थी? मैं कितनी देर से बाहर खड़ा हूँ। आपको पता नहीं कि आपने मुझे राशन लेने भेजा था? ये आवाज़ कहाँ से आ रही थी? क्या आप लोगों ने मेरी बीवी को कुछ कहा है? नहीं बेटा, हमने तुम्हारी बीवी को क्या कहना है। मैं वॉशरूम में थी इसलिए देर हो गई। ये कहकर अम्मा अंदर चली गई, लेकिन वो मुझसे नज़रें नहीं मिला रही थी। लगता था जैसे वो मुझसे कोई बात छुपा रही हो। मैं फ़ौरन अपने कमरे में आया। मैंने देखा मेरी बीवी भी पुरसुकून अंदाज में बैठी हुई थी। मैंने अपनी बीवी से पूछा कि क्या हुआ है। कहने लगी कि कोई बात नहीं हुई, यहाँ तो ऐसा कुछ नहीं हुआ। मैंने कहा मैं कब का दरवाज़ा बजा रहा हूँ, तुमने दरवाज़ा क्यों नहीं खोला? कहने लगी गलती हुई, आइंदा मैं दरवाज़ा खोल दूँगी। अच्छा तो मुझे ये बताओ, यहाँ से चीखों की आवाज़ किसकी आ रही थी? कौन था वो जो यहाँ चीख रहा था? मेरी बीवी ने घबरा कर कहा कि मैंने कुछ नहीं किया। मैं जानता हूँ तुमने कुछ नहीं किया, लेकिन पहले मुझे बताओ कि ये आवाज़ें किसकी थीं? मैं भी अच्छी तरह जानता हूँ कि ये आवाज़ें हमारे ही घर के अंदर से आ रही थीं। जी, आपको ऐसा लगा होगा, ऐसा कुछ नहीं है। मैं अपनी बीवी की बातें सुनकर खुद बड़ा हैरान था। खैर मैं राशन ले आया था। मैं नाश्ते का इंतज़ार करने लगा। नाश्ता बनाते हुए कितनी देर लगती है? तकरीबन 20 मिनट लग जाते हैं, लेकिन मेरी बीवी को अपने कमरे से गए हुए तकरीबन 1 घंटा हो चुका था। वो अभी तक किचन में नहीं आई थी। मुझे लगा मुझे अब जाकर देखना चाहिए, क्योंकि इसका पहला दिन था। अम्मा ने कहा था कि मैं तुम्हारी बीवी के कोई नखरे नहीं उठा सकती। मैं खुद बीमार रहती हूँ। वो घर की सफाई और खाने पीने का काम खुद करेगी। इसलिए मेरी बीवी शादी के पहले दिन ही उठकर नाश्ता बना रही थी, लेकिन 1 घंटा हो गया था। मैं उसको किचन में जाकर देखना चाहता था, पर ये क्या, जैसे ही कमरे का दरवाज़ा उठकर खोलने लगा तो देखा दरवाज़ा बाहर से बंद था। मुझे बड़ी हैरत हुई कि दरवाज़ा किसने बंद कर दिया। मैं दरवाजे के ऊपर मुक्के मारने लगा, लेकिन दरवाज़ा किसी ने नहीं खोला था। मैंने अपने भाई को फ़ोन किया और कहा कि मेरे कमरे का दरवाज़ा खोलो। वो आया और उसने दरवाज़ा खोला। मुझे कहने लगा, दरवाज़ा तो पहले से ही खुला हुआ था भाई, मुझे लगता है कि आपका ज़हनी तवाज़न बिगड़ गया है। मुझे अपना भाई इस वक्त बहुत बुरा लग रहा था। मैं फ़ौरन किचन में गया, देखा तो मेरी बीवी आराम से नाश्ता बना रही थी। दरवाज़ा बंद होने की वजह से मैं अपना सारा गुस्सा अपने भाई पर निकाल चुका था। मेरी बातें सुनकर मेरा छोटा भाई हंस पड़ा। बोला, भाई मैं तो आपको अक्लमंद समझता था। मैंने सोचा था कि ये बात आप खुद समझ जाएंगे, लेकिन आपको तो हर बात खोल खोल कर बताना पड़ेगी। क्या मतलब है तुम्हारी बात का? पहले ही मेरा दिमाग घुमा हुआ। मैंने अपने भाई को कहा तो वो हमदर्दी करते हुए मेरे कंधे पर हाथ रखकर बोला, भाई कुछ दिनों बाद तुम्हें अपनी बीवी की असलियत समझ में आ जाएगी। मुझे अपनी भाई की बात समझ नहीं आई। अब मैं उसकी कोई मिन्नत वगैरह नहीं करना चाहता था। मैं ये बातें करके तंग आ गया था। इतने में मुझे लगा कि मेरी बीवी मेरे कमरे में नहीं है। मैंने उसे इधर उधर तलाश किया। अचानक मैंने देखा वो मेरे छोटे भाई के कमरे से निकल रही थी। उसको इस तरह देखकर मुझे बहुत शक हुआ। बुरा भी लगा कि वो एक दिन की दुल्हन थी, उसे मेरे भाई के कमरे में नहीं जाना चाहिए था। मैंने उससे पूछा कि तुम मेरे भाई के कमरे में क्या करने? मेरी बात पर वो घबरा गई थी। पहले तो नज़रें चुराने लगी, फिर बोली कि मैं वहाँ पर सफाई करने गई थी। मैंने कहा, आज इतनी सुबह सफाई करने की क्या ज़रूरत पेश आ गई? तुम्हें कैसे पता कि इस घर में कितने कमरे हैं? ये बात सुनकर मेरी बीवी कहने लगी, जब मैं पहले दिन जहाँ पर नाश्ता बना सकती हूँ तो मैं घर की सफाई क्यों नहीं कर सकती? इससे पहले कि आपकी अम्मा मुझे सफाई करने का कहती, मैंने खुद ही सफाई करना शुरू कर दी। मुझे लगा मेरी बीवी को मेरी माँ का ये कहना कि तुम नाश्ता खुद बनाओगी, इससे ये बात बुरी लगी है। तब मैंने बात को बदलने की कोशिश की, लेकिन उसके बाद मेरी बीवी ने मुझसे मुंह बना लिया। मैं बात करने की कोशिश भी करता, वो मुझसे बात न करती। पूरा दिन जहाँ तक कि शाम भी गुजर गई, लेकिन मेरी बीवी का मुंह सीधा ना हुआ। उसकी आंखों में आंसू थे। रात का खाना खाते ही मुझे गुस्सा आ गया। मैंने अपनी बीवी से कहा कि तुमने किस बात पर मुंह बना रखा है? वो बोली कि मुझे अपने घर ले जाएं। खुदा का वास्ता है, मुझे इस घर में नहीं रख। क्या मतलब है तुम्हारा? मैंने चौंक कर कहा। तो वो बोली, मैं अब इस घर में मज़ीद नहीं रह सकती। या तो आप मुझे अलग घर लेकर दें, या फिर मुझे मेरे माँ बाप के घर छोड़ आएं।
کیا تمہیں اس گھر میں کوئی تکلیف ہے؟ میری بات سن کر میری بیوی نے سر جھکا لیا۔ نہیں، مجھے اس گھر میں کوئی تکلیف نہیں، بس مجھے نیا گھر چاہیے جہاں میں آرام و سکون کے ساتھ رہ سکوں۔ تمہیں ایسا کون سا سکون چاہیے جو اس گھر میں نہیں ہے؟ میری بات سن کر میری بیوی مجھ پر پھٹ پڑی۔ بس میں نے کہا نا، مجھے الگ گھر چاہیے، اس گھر میں میرا دم گھٹتا ہے، الگ گھر میں رہنا یہ میرا شرعی حق ہے۔ اچھا یہ بات ہے تو تمہیں بھی کسی نے حقوق کی پٹی پڑھا دی ہے تو تم بھی اب کچھ اور سوچنے لگ گئی ہو۔ میری بات سن کر میری بیوی مجھ سے مزید لڑنے لگی۔ میں اس وقت لڑنے کے موڈ میں نہیں تھا۔ میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ تم سامان پیک کرو، میں تمہیں تمہاری اماں ابا کے گھر چھوڑ آتا ہوں۔ وہ بے یقینی سے مجھے دیکھنے لگی، پھر اس نے بھی اپنا سامان پیک کر لیا۔ میں نے اس کا سامان اپنی گاڑی میں رکھا، اسے اس کے ماں باپ کے گھر چھوڑ آیا۔ اس کے ابا جی سے کہا کہ میری بیوی کچھ دن کے لیے آپ لوگوں کے ساتھ رہنا چاہتی ہے، آپ سب کو یاد کرتی ہے۔ میں نے اپنی اور اپنی بیوی کی لڑائی کے بارے میں نہیں بتایا، بس بیوی کو چھوڑ کر گھر آ گیا۔ گھر آتے ہی میرے بھائی نے مجھے ہاتھوں ہاتھ لیا، کہنے لگا بھائی کیا ضرورت تھی آپ نے اس کو اپنے ماں باپ کے گھر چھوڑ دیا؟ لوگ ایسا کہاں کرتے ہیں، بلکہ اپنی بیویوں کو دبا کر رکھتے ہیں۔ جب لوگوں کو پتہ چلے گا کہ تم دوسرے دن ہی اسے اس کے ماں باپ کے گھر چھوڑ آئے ہو تو لوگ کیا کہیں گے؟ تمہیں نہیں پتہ کہ اس طرح مرد کی ناک کٹ جاتی ہے۔ وہ مرد جو اپنی بیوی کی باتوں پر چلتا ہے، لوگ اسے ناچنے والا بندر کہتے ہیں۔ تم بھی عجیب ہو بھائی، مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی۔ میرا بھائی یہ کہہ رہا تھا کہ میں اپنے کمرے میں چلا گیا۔ اب وہ کسی سے فون پر لڑ جھگڑ کر باتیں کر رہا تھا۔ وہ خود بھی بہت غصے میں لگ رہا تھا۔ میں اپنے کمرے میں آ گیا، لیکن تھوڑی دیر کے بعد میرے بھائی نے ایک ایسی بات کہی جس نے مجھے شک میں ڈال دیا۔ ہم سب لوگ رات کا کھانا کھا رہے تھے۔ جب اماں نے پوچھا کہ تمہاری بیوی کہاں ہے، میرے بولنے سے پہلے ہی بھائی نے ایک عجیب بات کہہ دی۔ کہنے لگا اماں آپ کو میرے دوست کی شادی یاد ہے جس کی شادی 3 سال پہلے ہوئی تھی؟ اماں نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ ہاں بیٹے وہ تو مجھے یاد ہے، تم آج اس کا ذکر کیوں کر رہے ہو؟ امی اس کی بیوی بھی اسی طرح بار بار میکے جاتی تھی اور وہاں جا کر پتہ ہے کیا ہوتا تھا؟ وہ اپنے پرانے عاشق سے ملتی تھی۔ جب لڑکیاں بار بار میکے جانے کی ضد کریں تو ان کے شوہروں کو سمجھ لینا چاہیے کوئی نہ کوئی گڑبڑ ضرور ہے، ورنہ کوئی لڑکی بلا وجہ اپنے شوہر کا گھر چھوڑ کر اپنے سسرال کیوں؟ بھائی مجھے تو لگتا ہے تمہاری بیوی کا میکے میں کوئی چکر ہے، ورنہ وہ خواہ مخواہ چھوٹی سی بات کو بہانہ بنا کر فوراً اپنے ماں باپ کے گھر نہ جاتی۔ ضرور کوئی نہ کوئی اور بات ہوگی۔ بکواس بند کرو تم، مجھے اپنی بیوی پر بھروسہ ہے۔ بھائی بھروسہ تو آپ کو ہے کیونکہ آپ اس کی محبت میں اندھے ہو چکے ہیں، لیکن ہم تو اندھے نہیں ہوئے، ہمیں سب کچھ نظر آتا ہے۔ میں اپنے بھائی کی بکواس سن کر تنگ آ چکا تھا۔ میں نے کہا کہ میں ابھی اور اسی وقت اپنی بیوی کو اس کے گھر سے لینے جا رہا ہوں۔ اب اگر تم نے کوئی بات کی تو اچھا نہیں ہوگا۔ یہ کہہ کر میں اٹھا ہی تھا، تب میرا بھائی ہنس کر کہنے لگا تمہاری بیوی کچھ دیر پہلے واپس آئی اور تمہیں پتہ ہی نہیں؟ ذرا دیکھو تو اس نے کسی کو بتانا گوارا بھی نہیں سمجھا۔ یہ سن کر میں حیران ہوا، اٹھا اگر وہ آ گئی تھی تو مجھے نظر کیوں نہیں آئی تھی؟ میں بھی تو گھر میں ہی رہتا تھا، مگر میں امی کے کمرے میں تھا، شاید وہ چپ کر کے اپنے کمرے میں چلی گئی ہوگی۔ میرا بھائی مجھے ابھی بھی تانے دے رہا تھا۔ میں اپنے بھائی کی باتیں سن کر تنگ آ چکا تھا، فوراً اپنے کمرے میں گیا تو سامنے والا منظر دل کو رلا دینے والا تھا۔ میں نے دیکھا میری بیوی اوندھے منہ پڑی تھی، اس کے ساتھ ایک کاغذ پڑا ہوا تھا جبکہ اس کی رنگت پیلی پڑ چکی تھی۔ وہ ہوش میں نہیں لگ رہی تھی۔ میں نے اس کے بازو ہٹائے، اس کو سیدھا کیا، مگر وہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ اس کی روح اس دنیا سے پرواز کر چکی ہے۔ میری بیوی فوت ہو چکی تھی۔ میرے ذہن کو زور کا جھٹکا لگا۔ پھر اس کے پاس رکھے کاغذ کو جب میں نے پڑھنا شروع کیا تو میرے قدموں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ جو کچھ اس میں لکھا تھا وہ کسی بھی شخص کے ہوش اڑانے کے لیے خط میں لکھا تھا۔ میں اپنے شوہر سے معافی مانگتی ہوں، میں اس دنیا سے جا رہی ہوں کیونکہ مجھے خود پر شرمندگی ہے۔ میرا کردار ایسا نہیں کہ میں اپنے شوہر سے نظریں ملا سکوں۔ وہ مجھ سے محبت کرتا ہے، لیکن شادی سے پہلے میں بہت سارے مردوں سے تعلق بنا چکی ہوں۔ میں خود کو اپنے شوہر کے قابل نہیں سمجھتی، اس لیے میں آج اپنی زندگی ختم کرنے جا رہی ہوں۔ یہ پڑھ کر میرے تو جیسے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی تھی۔
میری آنکھوں میں آنسو تھے اور اس کا دھوکہ دینا بھی مجھے برا لگا تھا، لیکن اس کا مر جانا اس سے بھی زیادہ برا لگا۔ پھر یہ بات جنگل میں آگ کی طرح پھیل گئی تھی۔ سب خاندان والے اکٹھے ہو گئے تھے۔ میری بیوی کے میکے والوں کو بھی یہ خط ملا۔ وہ بھی حیران ہو گئے، کہنے لگے یہ سب جھوٹ ہے، ہماری بیٹی پاک دامن تھی، اپنی بیٹی کے بارے میں ہم تفتیش کروائیں گے، کیونکہ ایسا ہو نہیں سکتا، ہماری بیٹی بہت نیک تھی، زندگی بھر اس نے کسی مرد کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھا، اور یہ خط بھی اس کا نہیں ہو سکتا۔ میں اپنے میکے والوں کی بات سنتا یا اپنے غم کو دیکھتا۔ میں نے یہ بات ان پر چھوڑ دی اور اپنی بیوی کا معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا۔ بیوی کو دفن کرنے کے لیے اس کے آبائی قبرستان لے جایا گیا۔ میرے سسرال والے بہت سخت ناراض تھے، وہ تو مجھ سے بات بھی نہیں کر رہے تھے، لگتا تھا انہیں اپنی بیٹی کی موت پر بہت زیادہ شک تھا، وہ مجھے ہی اس کی موت کا ذمہ دار ٹھہرا رہے تھے۔ حالانکہ یہ خط مجھے اس کے سرہانے ملا تھا، لیکن ان کو میری کسی بات پر یقین نہیں تھا۔ میں بھی خاموش ہو گیا۔ میں کسی طور پر بھی اپنے آپ کو مزید غم میں نہیں ڈالنا چاہتا تھا، اس لیے میں نے اور کسی بات کا اثر لینا بند کر دیا۔ پھر ایک ایسی حقیقت سے پردہ اٹھا جس نے مجھے رشتوں کی حقیقی پہچان کروا دی۔ ایک ایسا واقعہ جو کہ بالکل اتفاقیہ ہوا تھا۔ میری بیوی کو دفن کرتے ہوئے 2 سفید رنگ کی بلیاں میری بیوی کی قبر کے آس پاس گھر رہی تھیں۔ مجھے لگا یہ بلیاں قبرستان میں رہتی ہوں گی، اس لیے یہاں پر آ گئی ہیں۔ شام کو جب سب لوگ اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے تب میں اس کی قبر پر دعا کرنے چلا گیا۔ مجھے نہ جانے کیوں یہ ساری بات جھوٹ لگ رہی تھی، لگتا تھا اس کی خودکشی کے پیچھے کوئی وجہ اور ہے۔ اتفاق سے وہ دونوں بلیاں ابھی میری بیوی کی قبر کے پاس تھیں، وہیں بیٹھی رو رہی تھیں۔ ایک دفعہ تو مجھے ان بلیوں سے ڈر لگا تھا۔ میں اٹھ کر واپس آنے لگا تو ان بلیوں نے میری بیوی کی قبر کو کھودنا شروع کر دیا۔ وہ اپنے پنجوں سے مٹی ہٹا رہی تھی۔ میں خوف زدہ ہو گیا تھا۔ وہ دونوں بلیاں قبر کی چاروں طرف گھوم رہی تھیں۔ مجھے اس بات نے بڑے تعجب میں ڈال دیا تھا۔ میں نے سوچا کہ مجھے یہ بات کسی عالم یا کسی بڑے بزرگ کو بتانا چاہیے، ہو سکتا ہے کہ اس کے پیچھے کوئی اور وجہ ہو۔ میں جا کر مسجد کے مولوی کو بلا لایا۔ انہوں نے قبر پر دعا کی، پھر کچھ دیر بعد وہاں بیٹھے رہے۔ وہ بلیاں ابھی تک قبر کے چاروں طرف گھوم رہی تھیں۔ مولوی صاحب کہنے لگے قبر کو کھولا جائے۔ میرے ساتھ میرے دوست بھی تھے، ہم سب ڈر رہے تھے، لیکن گورکن نے ہمت کی اور میری بیوی کی قبر کو کھولا گیا۔ میں نے دیکھا میری بیوی کے ہاتھ پاؤں حرکت کر رہے تھے، اس کے چہرے سے لگ رہا تھا کہ وہ سانس لے رہی ہے۔ یہ دیکھ کر میری جان میں جان آئی۔ میں نے بیوی کو وہاں سے نکالا، ہم لوگ اسے ہسپتال لے کر گئے، مگر حیرت کی بات یہ تھی کہ وہ دونوں بلیاں اب وہاں سے غائب ہو گئی تھیں۔ میں نے انہیں قبرستان سے باہر نکلتے ہوئے دیکھا تھا۔ ہسپتال والوں نے بتایا کہ آپ کی بیوی شدید کوما میں ہے۔ کوما 1 ہفتے یا مہینے کا بھی ہو سکتا ہے، لیکن آپ دعا کریں گی بہت زیادہ گھٹن اور خوف کا شکار ہوئی ہیں۔ میں اپنی بیوی کے سرہانے بیٹھ کر دعا کرنا شروع کر دی، کیونکہ اب میں حقیقت جاننا چاہتا تھا۔ ٹھیک 15 دن کے بعد میری بیوی کو ہوش آ گیا، لیکن اسی دن میرا چھوٹا بھائی گھر سے فرار ہو گیا تھا۔ شاید وہ سمجھ گیا تھا کہ سارا سچ میری بیوی مجھے بتا دے گی۔ ہوا بھی یہی تھا۔ ہوش میں آنے کے بعد میری بیوی نے یہی انکشاف کیا کہ میرا بھائی پہلے دن سے اسے ڈراتا دھمکاتا تھا، اسے کمرے میں اکیلا دیکھ کر اس کے ساتھ غلط حرکتیں کرنے کی کوشش کرتا، جس پر میری بیوی شور مچا دیتی تھی، مگر مجھے بتانے سے ڈرتی تھی۔ شادی سے پہلے میرا بھائی بھی اسے پسند کرتا تھا، پر میری بیوی مجھے چاہتی تھی۔ اس نے اس رشتے کے لیے اپنی رضامندی ظاہر کی۔ میرا بھائی جو کالج کے زمانے سے اس کا دیوانہ تھا، اپنی اکڑ اور انا کی وجہ سے اسے کھو چکا۔ اس نے کبھی اس کا عزت سے ہاتھ نہیں مانگا تھا، بس وہ اس سے دوستی کرنا چاہتا تھا، دوسری لڑکیوں کی طرح اسے استعمال کرنا چاہتا تھا۔ جب اس نے دیکھا کہ میری بیوی اس کے ہاتھ نہیں آ رہی تو اس نے اس کا پیچھا چھوڑ دیا، مگر شادی کے بعد جب میری بیوی اس گھر میں آئی تو اس نے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کرنا شروع کر دیے، یہاں تک کہ ایک دن اس کی موت کے در پہ ہو گیا۔ لیکن کہتے ہیں کہ جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ جب اللہ کسی کو بچانا چاہتا ہے تو ساری دنیا مل کر بھی اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ میری بیوی کا کہنا تھا کہ جب اس دن وہ گھر گئی تھی، شام کو میری یاد آنے پر وہ خود ہی واپس آ گئی تھی، مگر اسے کمرے میں اکیلا دیکھ کر
اس کے کمرے میں چلا گیا اور اس کے ساتھ بدتمیزی کرنے لگا۔ میری بیوی نے غصے میں اسے تھپڑ مار دیا۔ بدلے میں اس نے ایک ڈنڈا میری بیوی کے سر پر مار دیا، جس سے میری بیوی کا سر تو نہیں پھٹا تھا لیکن وہ کوما میں چلی گئی اور ہمیں لگا کہ وہ مر گئی ہے۔ میرے بھائی نے وہ جھوٹا خط لکھا اور میری بیوی کے سرہانے رکھ دیا تاکہ کسی کو شک نہ ہو۔ یہ بات تو یہاں تک ختم ہو گئی، مگر مجھے وہ بلیوں والی بات سمجھ نہیں آئی تھی۔ جب میں نے بیوی کے سامنے ان 2 سفید بلیوں کا ذکر کیا تو میری بیوی کہنے لگی یہ دونوں تو اس کی پالتو بلیاں تھیں جو شادی سے پہلے اس نے اپنے گھر میں پال رکھی تھیں۔ ابھی تک وہ دونوں اسی کے گھر میں رہتی تھیں۔ میری بیوی نے ان بلیوں کی بہت خدمت کی تھی، انہیں پال کر جوان کیا تھا۔ دونوں بلیاں میری بیوی اور اس کے گھر والوں کی بہت وفادار ہو گئی تھیں۔ میں بڑا حیران تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے ان 2 بلیوں کے ذریعے میری بیوی کی جان بچائی تھی۔ میں اسی وقت سجدے میں گر گیا کہ وہ ساری کائنات کا مالک جو چاہے کر سکتا ہے۔ میری بیوی اب بالکل ٹھیک تھی، مگر میرا بھائی گھر سے فرار ہو چکا تھا کیونکہ یہ ایک پولیس کیس تھا۔ اس نے میری بیوی کو مارنے کی کوشش کی تھی۔ آج اس بات کو 1 سال گزر گیا ہے۔ میرا بھائی 1 ماہ بعد پکڑا گیا تھا۔ اب وہ جیل میں اپنی سزا کاٹ رہا ہے اور میں اپنی ماں اور بیوی کے ساتھ ایک ہنسی خوشی زندگی گزار رہا ہوں۔